नाजरीन, आज का मेरा मौजू है कुरान पढ़ाना किस तरह सीखें। वीडियो का मेरा पार्ट नंबर 54 हो चुका है और आज का मेरा वीडियो है पार्ट नंबर 55। इस वीडियो के अंदर हम आपको पढ़ाने वाले हैं कुरान शरीफ का रुकू पारा नंबर 2 का रुकू नंबर 13। तो चलिए शुरू करते हैं और कुरान शरीफ पढ़ करके आपको सुनाते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْزُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن पीछे सब मिलाएंगे أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير। इधर हम उल्टा लेते हैं फिर हम यहाँ से पढ़ेंगे। पीछे लिखा हुआ था वाला, वहाँ से पढ़ेंगे। ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا
وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. یہ میرا رکوع نمبر 14 تھا. امید کرتا ہوں آپ قرآن شریف کو میں جس انداز کے اندر میں پڑھایا ہوں آپ اسی انداز کے ساتھ قرآن شریف کو یاد کریں گے. زیادہ سے زیادہ کوشش کرنا ہے مجھ سے بھی اچھے انداز کے ساتھ آپ قرآن شریف کو یاد کریں گے, اور ویڈیو کو آپ لوگ ضرور لائک کریں گے اور ویڈیو کو آگے بھی شیئر کریں گے. اور میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل کو دبا کر کے آل کر دیں. اور میرا ٹیلی گرام چینل ہے جو کہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا, تعلیمی دنیا کے نام سے ٹیلی گرام چینل ہے, مطلب اس لنک پہ کلک کریں گے اور میرے ٹیلی گرام چینل کو جوائننگ کر لیں گے. اور دوسرا میرا چینل ہے جو کہ وہاں پہ میں اسلامک جرنل نالج کے اوپر میں ویڈیو بنانا اسٹارٹ کر دیا ہوں. آپ لوگوں سے گزارش ہے اس لنک وہاں پہ ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا میرے دوسرے چینل کا, اس لنک پہ کلک کر کے میرے دوسرے چینل کو بھی آپ لوگ سبسکرائب کر لیں, جو کہ وہاں پہ میں اسلامک جرنل نالج کے اوپر میں ویڈیو ڈالنا اسٹارٹ کر لیا ہوں. تو جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو بھی دیکھیں آپ لوگ. ملتا ہے اگلی ویڈیو میں, خدا حافظ.